نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة جاسية کی آیت نمبر 1-5 سورة جاسية کے تعارف کے سلسلے میں گزشتہ درس میں کچھ عرض کیا تھا اور ساتھ ہی حامیم کا ذکر بھی اس سورت مبارکہ کا آغاز بھی دیگر حوامیم سورتوں کی طرح ہی قرآن پاک کی حقانیت اور صداقت سے کیا گیا ہے ارشاد فرمایا انزل الكتاب من اللہ العزیز الحکیم کتاب کا نزول اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہے جو کمال قدرت کے مالک ہیں زبردست ہیں اور حکمتوں والے ہیں قرآن حکیم جب نازل ہو رہا تھا تو مشرکین اکثر یہ اعتراض کیا کرتے تھے کہ یہ نازل ہونے والا قرآن جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو سنایا کرتے وہ یہ کہتے کہ یہ اللہ کا نازل کردہ کلام نہیں ہے بلکہ یہ کسی شاعر کا یا کسی کاہن کا کلام ہے اور ان میں سے کچھ لوگ وہ بھی تھے جو یہ کہتے تھے کہ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی عجمی غلام ہے وہ ایسی باتیں سکھا دیتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے قرآن بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن حکیم کے مختلف مقامات پر ان کے اس قسم کے اعتراضات کی تردید فرمائی اور واضح طور پر بتایا کہ یہ اللہ تبارک و تعالی کا کلام ہے اللہ تعالی کی صفت ہے اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہی جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا جا رہا ہے تو یہاں بھی ارشاد فرمایا کہ قرآن پاک اللہ تعالی کی طرف سے نازل کردہ ہے اور اللہ رب العزت وہ ذات ہے جو غالب ہیں اور حکمت والے ہیں اور اللہ رب العزت کے کلام کے اندر بھی حکمتیں بھری ہوئی ہیں آگے ارشاد فرمایا ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین بے شک آسمانوں اور زمین میں اہل ایمان کے لیے بے شمار نشانیاں ہیں آسمان کی طرف اگر انسان نگاہ اٹھا کر دیکھے تو وہاں پر سورج چاند اور نیلگون سطح نظر آئے گی اور رات کے وقت جب انسان اوپر کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھے تو چمکنے والے کروڑوں کی تعداد میں ستارے اور سیارے اسے نظر آئیں گے اور پھر وہ زمین جس پر ہم رہتے ہیں اور چلتے پھرتے ہیں اگر اس پر انسان غور کرے تو اسی زمین کی سطح پر کروڑوں ایسی چیزیں ہیں جو انسان دیکھ سکتا ہے زمین کے اوپر بھی پھیلی ہوئی چیزیں ہیں زمین کے اندر چھپی ہوئی چیزیں ہیں معدنیات ہیں پانی کے ذخیرے ہیں گیس اور تیل کے ذخیرے ہیں اللہ رب العزت نے انہیں زمین کے اندر رکھا ہے اور ابھی تک تو زمین کی گہرائی تک پہنچ ہی نہیں پائے بہت تھوڑی سی گہرائی تک پہنچے ہیں اور یہ چیزیں نکال لی ہیں نہ معلوم اس سے آگے بھی اللہ رب العزت نے کیا کچھ اندر رکھا ہے یہ تو ایک زمین ہے جو باقی ستاروں اور سیاروں سے ایک چھوٹا سا سیارہ ہے
تحقیقات کرنے والے کہتی ہیں کہ سورج زمین سے 13 لاکھ گنا بڑا ہے اور اس سے بڑے بڑے سیارے بھی کائنات میں موجود ہیں۔ چھوٹے ستاروں سے بنی ہوئی وہ کہکشاں جو انسان رات کے وقت دیکھتا ہے، کروڑوں کی تعداد میں اس کے اندر ستارے شامل ہیں، ان کی حقیقت کو کون سمجھ سکتا ہے کہ اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے کیا حکمتیں رکھی ہیں، کون سے ایسے راز ہیں جو پوشیدہ ہیں، کتنی گیسیں اللہ تبارک و تعالی نے زمین کے اوپر اور اندر رکھی ہیں، مگر ان میں سے وہ گیس جو ہمارے سانس لینے اور زندگی کے کام آتی ہے، جسے آکسیجن کہا جاتا ہے، کس قدر وافر مقدار میں اللہ تبارک و تعالی نے اسے رکھا ہے۔ تو فرمایا کہ ان ساری چیزوں میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے، اگر کوئی غور و فکر کرے اور عقل رکھتے ہیں جو لوگ، تو انہیں ان چیزوں میں غور و فکر کرنے سے اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت سمجھ میں آ سکتی ہے اور وہ اللہ رب العزت کی قدرت کاملہ کو سمجھ سکتے ہیں۔ زمین اور آسمان کا ذکر فرمایا اور اس کے بعد فرمایا وفی خلقکم، اور تمہاری اپنی پیدائش میں بھی بے شمار نشانیاں ہیں۔ سورۃ الزاریات میں فرمایا وفی انفسکم افلا تبصرون، اور تمہارے نفسوں میں بھی اللہ نے اپنی قدرت اور وحدانیت کی نشانیاں رکھی ہیں، کیا تم ان کا مشاہدہ نہیں کرتے؟ اللہ رب العزت نے انسانی جسم کے اندر ظاہری اور باطنی اتنی قوتیں رکھی ہیں جن کا احاطہ کرنا مشکل ہے۔ انسان کی دماغی صلاحیتوں کو دیکھیں، انسان کے اعصاب کو دیکھیں، انسان کے جسم میں پھیلے ہوئے عضلات کو دیکھیں، انسان کی رگوں میں دوڑتے ہوئے خون کو دیکھیں، معدے اور جگر کے نظام کو دیکھیں، یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو انسان کو دعوت فکر دے رہی ہیں۔ ہر دور میں انسانی جسم پر تحقیقات کی گئیں اور کی جا رہی ہیں آج تک، مگر آج تک انسانی جسم سے متعلق مکمل تحقیق نہیں ہو سکی۔ اس لیے فرمایا کہ اپنی تخلیق اور اپنے وجود، اپنے جسم پر غور کرو، اللہ تبارک و تعالی نے کس طرح انسان کو مٹی سے تخلیق فرمایا اور پھر کس قدر شرف بخشا، کیسا حسین بنا دیا اور کائنات کی ساری چیزوں کو اس کی خدمت پہ لگا دیا۔ فرمایا کہ یہ ساری چیزیں نشانات قدرت تو ہیں، یہ ساری چیزیں اللہ کی توحید کی دعوت تو دے رہی ہیں، ذرا ان میں غور تو کرو۔ اور فرمایا وما یبث من دابہ، جو جاندار اللہ نے پھیلا دیے ہیں وہ بھی اللہ رب العزت کی قدرت کے نشانات ہیں۔ زمین کے اوپر کی مخلوق ہے، زمین کے اندر مخلوق ہے، فضا میں لاکھوں کروڑوں قسم کی جاندار مخلوق پھیلا دی ہے، اتنی مخلوقات ہیں جن کا شمار بھی نہیں کیا جا سکتا۔ یہ تو خشکی پہ ہیں، اس کے علاوہ پھر پانیوں میں دیکھیں، سمندروں میں دیکھیں، وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتنی مخلوق آباد ہے۔ چند ایک کے بارے میں تو انسان تحقیقات کر سکا ہے، وہاں تک پہنچ سکا ہے، باقی جتنی مخلوق انسان کی نظروں سے پوشیدہ ہے ابھی تک کوئی نہیں جانتا۔ فرمایا یہ سب کچھ آیات لقوم یوقنون، یہ نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو یقین رکھتے ہیں۔ سورۃ آل عمران میں فرمایا کہ وہ لوگ جو اللہ کی قدرت کے نشانات کو دیکھتے ہیں تو ان کو دیکھنے کے بعد پکار اٹھتے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے ہمارے پروردگار، آپ نے یہ سب کچھ بیکار محض پیدا نہیں کیا، بلکہ ان چیزوں میں آپ کی وحدانیت کے دلائل ہیں۔ فرمایا واختلاف اللیل والنہار، دن رات کے تبدیل ہونے میں اللہ تبارک و تعالی کی قدرت اور اللہ تعالی کی وحدانیت کی نشانیاں ہیں۔ ایسا ایک سلسلہ قائم کیا ہے پروردگار عالم نے دن اور رات کا ایک مناسب انداز سے، جو تمام مخلوق کے لیے، جانداروں کے لیے ضروری بھی ہے اور مفید بھی ہے، کیونکہ انسان اور باقی مخلوق دن بھر کام کاج میں مصروف رہتے ہیں، انسان محنت و مشقت کرتے ہیں، کوئی کھیتی باڑی کر رہا ہے تو کوئی کارخانے میں کام کر رہا ہے، تو کوئی ملازمت کر رہا ہے، تو کوئی دکانداری کر رہا ہے، تھک جاتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی اپنے تھکے ہوئے بندوں کے لیے رات لے آتے ہیں تاکہ وہ آرام کر سکیں، اور جب وہ انسان آرام کرتے ہیں تو پھر ان کی دن بھر کی محنت و مشقت میں جو قوتیں زائل ہو چکی ہوتی ہیں وہ بحال ہو جاتی ہیں،
اور اگلے دن پھر وہ کام کے لیے دوبارہ سے تازہ دم ہو جاتے ہیں۔ اور اللہ رب العزت نے یہ نظام دن اور رات کا ایسا منظم بنا رکھا ہے کہ اپنے مقررہ وقت سے یہ آگے پیچھے نہیں ہو سکتا۔ سورۃ یاسین میں ارشاد فرمایا وَلَلَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ، اور نہ رات دن سے پہلے آ سکتی ہے اور نہ دن رات سے پہلے آ سکتا ہے، بلکہ سارے اپنے اپنے وقت پہ ہی آتے ہیں اور اپنے دائرے میں تیر رہے ہیں اور کائنات کا نظام چل رہا ہے۔ آگے ارشاد فرمایا وَمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءِ مِن رِّزْقٍ، اور اللہ تعالیٰ نے آسمان کی طرف سے جو رزق نازل فرمایا ہے یہ بھی اللہ رب العزت کی قدرت اور وحدانیت کی دلیل ہے۔ فرماتے ہیں مفسرین کرام کہ یہاں پر رزق سے مراد بارش ہے جو اوپر سے آسمان کی طرف سے نازل ہوتی ہے اور پھر انسان کے لیے روزی بہم پہنچانے کا سبب بنتی ہے۔ سورۃ بقرہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے وضاحت فرمائی ہے کہ لوگوں اس اللہ کی عبادت کرو جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا اور آسمان کو چھت بنایا۔ وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ، اور آسمان کی طرف سے پانی نازل فرمایا اور اس کے ذریعے پھل پیدا کیے جو تمہارے لیے روزی کا سامان ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی سے ہی ہوتا ہے کہ پانی کے ذریعے سے اناج پیدا ہوتا ہے، پھل پیدا ہوتا ہے، اور پھر وہ پودے ان کو ایک خاص ترتیب کے ساتھ کمال کی حد تک اللہ تبارک و تعالیٰ پہنچا دیتے ہیں۔ یہ کسی انسان کے بس کی بات نہیں تھی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جب فائدہ نہیں پہنچانا چاہتے تو طوفان آ جاتے ہیں یا سیلاب آ جاتا ہے، ساری فصلیں جو تیار ہو چکی ہوتی ہیں وہ تباہ ہو جاتی ہیں، اور انسان جو محنت کر چکا ہوتا ہے اس محنت کا صلہ کچھ نہیں ملتا بلکہ سب کچھ ضائع ہو جاتا ہے۔ اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ بارشیں نہیں ہوتی، قحط پڑ جاتا ہے اور اناج غلہ کچھ پیدا ہی نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آسمان کی طرف سے تمہارے لیے روزی کا بندوبست کیا ہے اس میں بھی تمہارے لیے بہت سی نشانیاں ہیں اگر تم غور و فکر کرو۔ اور فرمایا فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا، پھر اس کے ذریعے یعنی بارش کے ذریعے خشک زمین کو زندگی یعنی تر و تازگی عطا فرمائی۔ انسان نے بیج ڈالا اور پھر اس کی حفاظت کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی سے اناج اور پھل پیدا کیے جو انسانوں کے لیے خوراک کا ذریعہ بنے، جانوروں کے لیے روزی کا ذریعہ بنے۔ فرمایا وتصریف الرياح، اور ہواؤں کی گردش میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہیں۔ ہوائیں بھی کبھی مشرق سے چلتی ہیں تو کبھی مغرب سے، کوئی ہوا ایسی ہوتی ہے جو طوفان لاتی ہے، کوئی ہوا ایسی ہوتی ہے جو بارش لاتی ہے، کوئی ہوا گرم ہوتی ہے، کوئی ٹھنڈی ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ہوا کے اندر یعنی ہر قسم کی ہوا کے اندر کوئی نہ کوئی مصلحت رکھی ہے، اور فرمایا کہ ان ساری چیزوں میں آیات لقوم یعقلون، قدرت کے نشانات ہیں مگر ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں، جو غور و فکر کرتے ہیں۔ جو لوگ عقل سے عاری ہوتے ہیں تو ان کے متعلق تو فرمایا سورۃ انفال میں کہ ان شر الدواب عند اللہ صم البکم الذین لا یعقلون، کہ ایسے لوگ تو جانوروں سے بھی بدتر ہیں اور گونگے بہرے ہیں۔ عقل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اسی عقل کو انسان اگر صحیح طریقے سے استعمال میں لائے اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی چیزوں میں غور و فکر کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کو سمجھ سکتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی معرفت کو حاصل کر سکتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔